الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، سب کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف اور ہر طرح کی حمد و ثنا کا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اس کی اپنی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا، اور اسی کی اپنی بندگی پر اس دنیا میں ہم سے بہتر زندگی کا وعدہ فرمایا، اور آخرت میں اس کی اپنی بندگی ہی کو کامیابی اور کامرانی کا معیار قرار دیا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر سے آگاہ کرنے والا اور اس سے رکنے کی ترغیب دینے والا اور حکم دینے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے اپنی پوری زندگی میں خیر کو اپنانے اور شر سے بچنے کا جو طریقہ عملی ہو سکتا ہے، نہ صرف یہ کہ زبانی طور پہ سکھایا بلکہ عملی طور پر بھی امت کے سامنے اپنے آپ کو نمونہ بنا کر پیش فرمایا ہے. حاضرین گرامی، ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں، ہم جسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کہتے ہیں، اس میں دو پہلو نمایاں طور پر ہمارے سامنے ہوتے ہیں. بندگی کا ایک باب یہ ہے کہ آدمی اللہ تبارک تعالیٰ نے جو کرنے کے کام بتلائے ہیں ان کاموں کو کرے، جن باتوں کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے اس حکم کو بجا لائے. وہ حکم ہو سکتا ہے فرض اور واجب کے درجے میں ہو تو اس کو کسی صورت نہ چھوڑے، اور وہ حکم ہو سکتا ہے کہ مستحب درجے کا ہو کہ اس کو بجا لانا اچھا ہے، بہتر ہے، کرنے والے کے اندر بہت خیر ہے، بہت ثواب ہے، لیکن اگر نہیں کرتا ہے تو وہ بدقسمت اس اعتبار سے ہے کہ اس نے ثواب کے ایک موقع کو ضائع کر دیا.
دوسرا پہلو اللہ تعالیٰ کی بندگی کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری باتوں سے منع کیا، روکا ہے، ان سے رک جانا ہے، ان سے باز آ جانا ہے۔ اللہ نے جس بات سے بھی منع کیا، نبی علیہ السلام نے جس بات کو بھی ممنوع قرار دیا ہے، اسے ایک مسلمان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات سمجھاتے ہوئے فرمایا، اِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوهُ، یا دوسری روایت میں کہا، مَا نَهَيْتُكُمْ عَنْهُ فَاجْتَنِبُوهُ، جس بات سے میں منع کر دوں اس بات سے رک جاؤ، باز آ جاؤ۔ وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ، اور جب میں کسی بات کا حکم دوں تو تمہاری اپنی جتنی استطاعت ہے، جتنی طاقت ہے، جتنا زور لگا سکتے ہو اتنا زور لگا کر ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرو۔ اسی کو بندگی کہا جاتا ہے، اسی کو عبادت کہا جاتا ہے، اور یہی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے۔ اب اگر کوئی بندہ ان باتوں کا خیال رکھتا ہے، وہ بندگی کر رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کا بہترین سے بہترین بندہ بننے کی کوشش میں لگا ہوا ہے، اور یہی میری اور آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے کہ ہماری زندگی ایک جہد مسلسل ہے، ہم مسلسل کوشش کرتے رہیں کہ ہماری زندگیوں میں اللہ کے احکام پہ عمل کرنے اور اللہ تعالیٰ کی منع کردہ باتوں سے رکنا، یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں، ہماری اور آپ کی سوچ کا، محنت کا، کوشش کا محور اور مرکز بننا چاہیے، یہی ہماری زندگی کا مجاہدہ ہونا چاہیے۔ لیکن بھائیو، یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن باتوں کے کرنے کا حکم دیا ہے، جن باتوں کے بھی کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور اگر وہ حکم فرض کے درجے کا حکم ہے، اس کو نہ اپنانا گناہ ہے۔ فرائض کو نہ اپنانا، نہ انجام دینا گناہ ہے۔ ایک آدمی جانتا ہے کہ اللہ نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے اور یہ کرنا مجھ پہ فرض ہے، واجب ہے، پھر بھی آدمی نہیں کرتا ہے، یہ آدمی گناہ کا کام کر رہا ہے۔ اور ایسے ہی جن باتوں سے منع کیا ہے، اگر کوئی آدمی اللہ کی منع کردہ باتیں، بالخصوص جن چیزوں کو حرام اور ناجائز قرار دیا ہے، ایسی باتوں کو اگر کوئی آدمی اپنی زندگی میں اپناتا ہے، باز نہیں آتا ہے، رکتا نہیں ہے، تو یہ آدمی بھی گناہ کا کام کر رہا ہے۔ اور گناہ کا یہ جو ضابطہ ہے، ہمیں یاد رکھنا چاہیے، اللہ کے حکم کو بجا نہ لانا بھی گناہ ہے اگر وہ فرض کے درجے میں ہے، اور اللہ تعالیٰ جس بات سے منع کر دے، اللہ کے نبی جس بات سے منع کر دیں، ان باتوں سے نہ رکنا بھی اسلامی شریعت کی نظر میں گناہ قرار پاتا ہے۔ حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات اور خواتین کے سامنے یہ جو گناہ کا معاملہ ہے، اس گناہ سے متعلق کچھ باتیں رکھوں کہ یہ گناہ انسان کی زندگی میں جب شروع ہوتا ہے تو یہ گناہ کن کن مراحل سے گزر کر اپنا سفر طے کرتا ہے اور انسان کو کس انجام تک لے کر جاتا ہے، اور ہر مرحلے سے متعلق اسلامی شریعت کی تعلیمات اور ہدایات کیا ہیں، یہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ بھائیو، سب سے پہلی اور بنیادی بات، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بتائی کہ انسان کے دل میں گناہ کا خیال آتا ہے، انسان کے دل میں برائی کا خیال پیدا ہوتا ہے۔ کہاں سے پیدا ہوتا ہے برائی کا خیال؟ پیدا ہونے کے اسباب بہت سارے ہیں، ایک تو خود انسان کے اپنے نفس امارہ کا کمال ہوتا ہے، وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، برائی چاہنے والا جو نفس ہمارے اندر ہے، کبھی اس کی طرف سے یہ خیال پیدا ہوتا ہے، اور کبھی دنیا میں انسان جن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، صحبتیں، ماحول، دنیا کی رنگینیاں، اور کبھی انسان کے ساتھ لگا ہوا شیطان جو وسوسہ انسان کے اندر پیدا کرتا ہے۔ انسان کے اندر شیطان خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا ہے، وہ انسان کے اندر وسوسے پیدا کرتا ہے۔ تو انسان کے اندر وجہ کوئی بھی ہو، سبب کوئی بھی بنے، لیکن انسان کے دل میں برائی کا خیال پیدا ہوتا ہے۔ یہ گناہ کی یوں سمجھئے کہ انسان کے اندر گناہ کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے۔ اسلامی شریعت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتوں بھری شریعت، اور نہ صرف یہ کہ حکمتوں بھری ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم و کرم، اس کی رحمت اور اس کے فضل کی مظہر یہ شریعت ہے۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت نے سب سے پہلی بات یہ بتا دی کہ انسان کے دماغ میں جو خیال آتے ہیں، جو صرف خیال پیدا ہوتے ہیں، آتے جاتے خیال،
اللہ تعالیٰ اس پر انسان کی پکڑ نہیں کرتا ہے. یعنی ایک آدمی کے دل میں برائی کا خیال صرف پیدا ہوا, ایک بات آئی برائی کا خیال آدمی کے دل میں آ رہا ہے, آدمی نے ابھی اپنی طرف سے کوئی ریاکشن نہیں دیا, صرف جو خیال دل میں آتے جاتے ہیں. اگر گناہ کا خیال برائی کا خیال آتا ہے, سب سے پہلی بات اسلامی شریعت نے یہ بتائی کہ آدمی کو اس کا مقابلہ کرنا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ جب تک یہ خیال صرف خیال ہوتا ہے, اللہ کی طرف سے انسان کی اس پر پکڑ نہیں ہوتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تجاوز عن امتی ما حدثت به انفسها ما لم تعمل به او تکلم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے میری امت کی طرف سے ہر اس بات کو درگزر کر دیا ہے جس کی حیثیت حدیث النفس کی ہے, نفس کے اندر آنے والے ایک خیال کی ہے. وہ صرف دل میں آنا وانے والا ایک خیال ہے, جب تک یہ خیال خیال رہتا ہے, وہ خیال جب تک آدمی کی زبان تک نہیں آ جاتا, آدمی کے عمل میں جب تک نہیں آ جاتا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ نہیں ہوتی. یہ سب سے پہلی بات ہے کہ برائی کا خیال دل میں آتا ہے, اللہ کی طرف سے پکڑ نہیں ہوتی. لیکن اگر آدمی برائی کا ارادہ کر لیتا ہے, یہ صرف خیال نہیں, آدمی کے دل میں خیال آتا ہے جاتا ہے, اسباب کوئی بھی ہو, آدمی نے کوشش کی یا کوشش کیے بغیر خیال آیا, اب آدمی نے گناہ کا ارادہ کر لیا, تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں یہاں کئی باریکیاں ہیں جن کو ہمیں سمجھنا چاہیے. سب سے پہلی بات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی کہ ایک بندہ جب کسی غلطی کا گناہ کا اذا ہم بسیئہ, جب آدمی گناہ کا ارادہ کر لیتا ہے, تو جب تک یہ صرف ارادہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی پکڑ نہیں ہوتی. پہلی بات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل بتاتے ہوئے بتایا کہ بندہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ ارادے کے ساتھ ہی ایک نیکی لکھ دو, اور پھر اس ارادے کے بعد عمل بھی کر لیتا ہے, نیکی عملاً کر بھی لیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ کم سے کم 10, اور اگر بڑھائے تو اللہ تعالیٰ بڑھا کر 700 گناہ تک نیکیاں اس کے حق میں لکھ دو. لیکن اس کے مقابلے میں بندہ جب گناہ کا ارادہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوتا ہے کچھ نہ لکھو, کچھ نہ لکھو, ارادہ گناہ کا کیا لیکن ابھی کچھ نہ لکھو. اور جب گناہ کر لیتا ہے, حکم ہوتا ہے کہ صرف ایک گناہ لکھ لو جو اس نے کیا ہے. سبحان اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندوں پہ اپنے فضل و کرم کا مظہر ہے. نیکی کا ارادہ کر لیا تو وہ نیکی ہوئی, برائی کا ابھی ارادہ کیا ہے تو اسے لکھا نہیں گیا ابھی, جب تک کہ بندہ برائی کر نہ لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات یہ بتائی. معلوم یہ ہوا کہ آدمی اگر ارادہ کر لیتا ہے, گناہ کا ارادہ کر لے رہا ہے, عزم کر لے رہا ہے, تو عزم کر لینے کے ساتھ آدمی کا گناہ لکھا نہیں جاتا جب تک کہ وہ گناہ کر نہ لے. لیکن دو مقام ایسے ہیں جہاں کے بارے میں قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا کہ ان مقامات پہ برائی کا ارادہ کر لینا بھی گناہ ہے گرچہ آدمی گناہ نہ کرے. آدمی نے گناہ کا ارادہ کر لیا, لیکن دو مقامات پہ اللہ نے فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دو مقامات ایسے ہیں جہاں پہ آدمی گناہ کا ارادہ کر لیتا یہ ارادہ خود گناہ شمار ہوگا. کہاں یہ دو مقامات؟ ایک حرم مکی ہے, حدود حرم کے اندر مکہ میں اگر کوئی آدمی گناہ کا ارادہ کرتا ہے, وہاں گناہ کا ارادہ کرنا ہی گناہ ہے, اور گناہ کر لے جانا تو وہ اور بڑی بات, وہاں گناہ کر لے جانا بڑی بات ہے, وہاں گناہ کا عزم اور ارادہ کر لینا خود گناہ ہے. اللہ نے فرمایا وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. اللہ نے فرمایا حرم میں اگر کوئی آدمی گناہ کا ظلم کا ارادہ کرتا ہے, ناحق ظلم کا, بے دینی کے کام کا ارادہ کر لیتا ہے, اللہ نے فرمایا ہم عذاب علیم کا, دردناک عذاب کا مزہ اسے چکھائے گے. اہل علم نے لکھا, شارحی مفسرین نے لکھا ہے کہ مکے کو اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت عطا کی ہے کہ یہاں آنے والے پاکی حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں, تو یہاں ظاہر کے ساتھ باطن کی یہ پاکی بھی مطلوب ہے کہ دوسرے مقامات سے زیادہ یہاں آدمی کو پاکی کا خیال رکھنا چاہیے. اور پاکی کا ایک باب یہ بھی ہے کہ برائی کا خیال آ سکتا ہے مکے میں بھی, وہ آپ کی اختیار میں نہیں, لیکن برائی کا ارادہ آپ وہاں نہیں کر سکتے. عام علاقوں میں ارادے پہ گناہ نہیں لکھا جاتا, لیکن مکے میں گناہ کے ارادے پر بھی گناہ لکھا جاتا ہے. اور یہی حکم مدینہ منورہ کا بھی, حرم مدنی کا بھی یہی حکم ہے. اور حرم سے مراد حدود حرم ہے, صرف مسجد نہیں, حدود حرم ہیں,
اور اس کی دلیل اہل علم نے ذکر کی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی میں مدینے کو ویسے ہی حرمت والی جگہ قرار دے رہا ہوں جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکے کو حرمت والی جگہ قرار دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مکے کی جو حرمت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے وہی حرمت مدینے کو بھی حاصل ہے. اسی لیے مکہ اور مدینہ دو ایسے مقامات ہیں جہاں آدمی گناہ کا ارادہ کر لے, عزم کر لے, پکا ارادہ کر لے, ابھی گناہ نہ بھی کیا گیا کا کیا ہو تب بھی وہاں اس مقام پہ گناہ لکھا جاتا ہے. ان دو مقامات کے علاوہ بقیہ مقامات پہ بنیادی ثابتہ یہ ہے کہ گناہ کا صرف ارادہ کر لے تو گناہ لکھا نہیں جاتا, اگر گناہ کا ارادہ کر کے گناہ نہ کرے کچھ بھی نہیں لکھا جاتا ہے. ہاں اگر پھر گناہ کر لیتا ہے تو اس کے حق میں ایک گناہ لکھا جاتا ہے. یہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بتایا. اب تیسرا مسئلہ ہے, ایک آدمی نے گناہ کا ارادہ کر لیا اور گناہ کا ارادہ کر لینے کے بعد گناہ کے ارادے کے ساتھ آگے بڑھتا ہے, پھر کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے, کسی رکاوٹ کی وجہ سے گناہ نہیں کر پاتا. آدمی نے گناہ کا ارادہ کر لیا اور ارادہ کر کے آگے بڑھ گیا لیکن کسی رکاوٹ کی وجہ سے, کسی مانع کی وجہ سے گناہ نہیں کر پاتا ہے, اسلامی شریعت کے مطابق اس آدمی کے حق میں گناہ لکھا جائے گا. اس آدمی کے حق میں گناہ لکھا جائے گا جس نے ارادہ کرنے کے بعد عزم کے ساتھ اقدام بھی کیا لیکن کسی رکاوٹ کی وجہ سے وہ عمل ہوا نہیں, کسی ممانعت کی وجہ سے وہ گناہ ہوا نہیں. آدمی نے برائی کا ارادہ کر لیا, لوگ آگئے, موقع نہیں ہوا برائی کا, اس وجہ سے گناہ نہیں کیا, تب بھی یہ گناہ لکھا جائے گا. یہاں یہ نہیں کہا جائے گا کہ ابھی اس نے عمل نہیں کیا ہے, ابھی اس سے یہ کام سرزد نہیں ہوا ہے, یہ ثابتہ نہیں. آدمی نے جب ارادے کے بعد اقدام کر لیا یا ارادہ کیا ہوا تھا, ارادے سے رکنے کی وجہ یہ کہ وہ کرنا ممکن نہ ہو سکا کسی رکاوٹ کی وجہ سے, تب بھی آدمی کے حق میں گناہ لکھا جائے گا. اس کی دلیل کے طور پہ اہل علم نے ذکر کیا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القاتل والمقتول کلاہما فی النار. اللہ کے نبی نے فرمایا قتل کرنے والا بھی اور جو مقتول ہے جو قتل کیا جا رہا ہے دونوں کے دونوں جہنم میں جائیں گے. یعنی التقى المسلمان بسيفيهما, جب دو مسلمان اپنی اپنی تلوار لے کر ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں فالقاتل والمقتول کلاہما فی النار, تو قاتل بھی مقتول بھی دونوں کے دونوں جہنم میں جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو سن کر صحابہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا اے اللہ کے نبی ھذا القاتل, یہ تو سمجھ میں آتی ہے کہ یہ قاتل ہے, ایک مسلمان کا قتل کرنے کے نتیجے میں جہنم میں جا رہا ہے, فما بال المقتول یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول مقتول تو بیچارہ مقتول ہے وہ کیوں جہنم میں جائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ بتاتے ہوئے کہا کہ وہ بھی تو اس آدمی کے قتل کا ارادہ کرتا تھا, یہ بھی اس کو قتل کرنا چاہتا تھا, وہ بھی اس کو قتل کرنا چاہتا تھا, جو قتل کے ارادے کے ساتھ قتل کرنے میں کامیاب ہوا وہ تو جہنم میں جا ہی رہا ہے لیکن جس نے قتل کا ارادہ کر لیا موقع ہاتھ نہیں آیا, ورنہ یہ قاتل ہوتا وہ مقتول ہوتا, اس عزم اور ارادے کی وجہ سے یہ بھی جہنم میں جائے گا. نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی. اس حدیث کی روشنی میں اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ ایک آدمی گناہ کا ارادہ کر لیتا ہے, اب گناہ کا ارادہ کر لینے کے بعد اس وجہ سے گناہ نہیں ہو پا رہا ہے کہ کوئی رکاوٹ آ گئی یا موقع نہیں, تب پھر اس آدمی کے حق میں گناہ لکھا جائے گا. چوتھی بات گناہ کے ارادے کے سلسلے میں یہ, اسلامی شریعت میں ہم اور آپ کو یہ بات بیان بتائی گئی کہ ایک آدمی گناہ کا ارادہ کرتا ہے, گناہ کا ارادہ کر لینے کے بعد اب آدمی گناہ کرنا چاہتا ہے, آگے بڑھ رہا ہے لیکن پھر وہ اپنے گناہ سے باز آ جاتا ہے, ارادے کو اپنے بدل لیتا ہے, اپنے اختیار اور اپنی مرضی سے گناہ کو چھوڑ دیتا ہے. ایک طرح سے یوں سمجھئے کہ گناہ کا ارادہ نفس کی خواہشات کی پیروی میں یا دنیا کے فتنوں کا شکار ہو کر, کسی کی صحبت سے متاثر ہو کر, وجہ کوئی بھی ہو, ایک آدمی نے گناہ کا ارادہ کر لیا تھا لیکن اس آدمی نے گناہ کرنے کے بجائے گناہ سے رک جانے کا فیصلہ لیا. اسلامی شریعت کے مطابق پیارے نبی نے بات بیان فرمائی, گناہ کا ارادہ کر لینے کے بعد گناہ سے رک جانے پر اللہ تعالیٰ نیکی لکھتا ہے, اللہ تعالیٰ گناہ سے رک جانے پر نیکی لکھواتا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے کہ ان اللہ کتب الحسنات والسیئات, اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیکی اور برائی کے فیصلے پہلے ہی کر دیئے,
پھر اس کی تفصیل بتاتے ہوئے اللہ کے نبی نے آخر میں یہ کہا کہ وَإِذَا هَمَّ بِسَيِّئَةٍ فَلَمْ يَعْمَلْهَا كُتِبَتْ لَهُ حَسَنَةٌ كَامِلَةٌ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب بندہ برائی کا ارادہ کر لیتا ہے پھر اس کے بعد وہ برائی کرتا نہیں ہے, یعنی اپنی مرضی اور اختیار سے وہ گناہ کرنے سے رک جاتا ہے, تو ایسی صورت میں بندے کے حق میں ایک نیکی لکھی جاتی ہے, حالانکہ اس نے نیکی اس اعتبار سے نہیں کی کہ گناہ کا ارادہ کیا تھا, اس کی نیکی اس اعتبار سے ہے کہ اس نے گناہ سے رکنا جو اللہ کا حکم ہے اس حکم پہ اس نے عمل کیا. برائی کا ارادہ کر لینے کے بعد برائی سے رک جانا اسلامی شریعت کی نظر میں آدمی کے لیے نیکی کا باعث اور نیکی لکھے جانے کا سبب بن جاتا ہے. آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے تین لوگوں کا واقعہ نقل کیا, آپ نے روایت کیا, آپ نے بیان فرمایا, تین ایسے آدمی جنہوں نے غار میں پناہ لی تھی اور اچانک بارش کی شدت کی وجہ سے ایک چٹان لڑکتی ہوئی آئی اور غار کے منہ پہ جم گئی. جس وقت وہ غار کے منہ پہ جم گئی باہر کی دنیا والوں کو پتا نہیں کوئی غار کے اندر قید ہو گیا ہے, اور اندر کے تین لوگوں کے بس کی بات نہیں, ان کی طاقت نہیں کہ وہ پورا زور لگا کر بھی اس چٹان کو ہٹا دیں. موت نگاہوں کے سامنے یقینی نظر آ رہی ہے. ایسے موقع پر تینوں لوگوں نے اپنی زندگی کے بہترین اعمال کا وسیلہ لے کر اللہ سے دعا کی. ان تینوں نے اپنی اپنی نیکیوں کا وسیلہ لے کر اللہ سے دعا کی, اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو اس مشکل سے نجات دی, چٹان ہٹا دی اور یہ تینوں نکل آئے تھے. آپ کو معلوم ہے ان میں سے تیسرا یا ایک آدمی وہ بھی تھا جس نے اپنی یہ نیکی یاد کی, کہا کہ اللہ تعالیٰ میری اپنی ایک رشتہ دار تھی, چٹازاد بہن تھی, یا میری اپنی رشتہ دار ایک لڑکی تھی جس کے ساتھ برائی کا میرے دل میں بہت زمانے سے ارادہ تھا لیکن وہ موقع نہیں دیتی تھی, میں کامیاب نہیں ہوتا تھا. ایک مرتبہ وہ اپنی کسی حاجت کسی ضرورت کو لے کر میرے پاس آئی, میں نے اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے اس کو اپنے ساتھ اس طرح قید یعنی یوں کر لیے کہ باندھ لیا کہ میں تمہارا کام کر دوں گا, شرط یہ ہے کہ تم مجھے تمہارے ساتھ برائی کرنے کا زنا کر لینے کا ایک موقع دے دو, تمہارے ساتھ اپنی ضرورت پورے کر لینے کا ایک موقع دے دو. اس نے پھر آگے یہ بتایا کہ طے شدہ بات کے مطابق اس نے مجھے اپنے آپ کو میرے حوالے کر دیا, اور جس وقت میں اس کے ساتھ برائی کرنے والا تھا بالکل آخری لمحے میں تھا کہ اس لڑکی نے کہا اتق اللہ, اللہ کے بندے اللہ سے ڈر, ولا تفض الخاتم الا بحقی, اور میری عزت و عصمت کے ساتھ نہ حق کھلواڑ نہ کر, ناجائز طریقے سے اسے استعمال نہ کر, تو میں نے اسے چھوڑ دیا اپنی اس چھوڑ دینے والی, گناہ کے پورے امکانات ہوتے ہوئے موقع پورا میسر ہوتے ہوئے گناہ کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ آنے کا جو اس نے فیصلہ لیا, اس فیصلے کو اپنی نیکی شمار کر کے اس نے دعا کی, اور اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ نے اس کی بھی دعا کو قبول کیا. گویا یوں سمجھیے کہ اسلامی شریعت میں یہ جو ضابطہ بتایا گیا ہے کہ گناہ کا ارادہ کر لینے کے بعد, موقع ہونے کے بعد, برائی کرنا ممکن ہونے کے باوجود ایک آدمی اگر گناہ سے رک جاتا ہے اس کا گناہ سے رک جانا بھی اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑی نیکی ہے, بلکہ اس حدیث کے مطابق ارادہ جس قدر اللہ تعالیٰ کے ڈر اور خوف پر مبنی ہوگا اسی قدر زیادہ یہ بڑی نیکی شمار کی جائے گی. یہ اسلامی شریعت کی تعلیمات میں سے. حاضرین گرامی, اب ایک آدمی گناہ کا ارادہ کرتا ہے اور گناہ کا ارادہ کر لینے کے بعد آدمی گناہ کر لے جاتا ہے, اس کا گناہ اس سے سرزد ہو جاتا ہے, اسلامی شریعت نے پھر اس کے بعد اس گناہ سے متعلق بہت ساری تعلیمات اور بہت ساری تفصیلات ہمارے سامنے رکھی. ان میں سے سب سے پہلی بات جو آج آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات تو یہ بیان فرمائی کہ جیسے ہی بندہ گناہ کرتا ہے بندے کے دل پہ ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے نکتت فی قلبہ نقطۃ سودا, اس بندے کے دل میں ایک کالا دھبا لگا دیا جاتا ہے, کالا دھبا لگ جاتا ہے. اب پھر اس کے بعد اگر وہ توبہ کرتا ہے یہ دھبا مٹا دیا جاتا ہے, توبہ نہیں کرتا وہ دھبا جیسے کہ ویسے باقی رہتا ہے, پھر اگلے گناہ کا مسئلہ.
اگر کوئی آدمی گناہ کر کے توبہ کر رہا ہے اور توبہ اس کی قبول ہو رہی ہے تو گناہ کے ان دھبوں سے دل کو اللہ تعالیٰ دھلتا رہتا ہے صاف کرتا رہتا ہے لیکن اگر بندہ توبہ نہیں کرتا اور گناہ پہ گناہ کیے جاتا ہے تو دھبا پھر ایک اور دھبا اور دھبے پہ دھبا یہ سلسلہ چلتے چلتے وہ مقام آتا ہے کہ دل پورا کا پورا سیاہ پڑ جاتا ہے دل پورا کا پورا کالا ہو جاتا ہے گناہوں کی سیاہی اس دل پہ چڑھ جاتی ہے کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون یہ کفار کے بارے میں جو بات اللہ نے قرآن میں کہی کہ ان کے دلوں پہ زنگ لگ گیا ہے یہی معاملہ کفر سے کم تر درجے والے گناہوں کا بھی ہے کہ گناہوں کی سیاہی بندے کے دل پہ چڑھ جاتی ہے تو وہ دل جو سفید ہے جو اپنی طہارت اور پاکیزگی میں سفیدی کی مثال ہے وہ دل جب سیاہ پڑ جاتا ہے تو حقیقت میں وہ دل اندھیرے کا گھر ہو جاتا ہے پھر اس دل کے اندر ایک اندھیرا ایسا آتا ہے کہ اکثر و بیشتر وہ نیکی کو دیکھ نہیں پاتا نیکی کو محسوس نہیں کر پاتا دل جب سیاہ پڑ جاتا ہے نبی علیہ السلام نے آگے فرمایا اس گناہ کے دھبے کا اثر یہ ہوگا کہ یہ دھبے جب اکٹھا ہو جائیں دل سیاہ ہو جاتا ہے اور اس کی کیفیت یہ ہو جاتی ہے کلکوزی مجخیہ لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا اللہ کے نبی نے فرمایا پھر اس دل کی حیثیت الٹے لوٹے جیسی ہو جاتی آپ جانتے ہیں کوئی بھی برتن اگر سیدھا رکھا ہے اس برتن میں آپ جو چیز ڈالیے اسے اپنے اندر سمو لیتا ہے اسے سنبھال کر رکھتا ہے آپ اسے بعد میں جا کے استعمال کر سکتے ہیں لیکن برتن الٹا رکھا ہو آپ اس پہ پانی ڈالیں آپ اس پہ دودھ بہائیں آپ اس پہ شہد ڈالیں وہ برتن کسی چیز کو روکتا نہیں ساری کی ساری چیزیں بہ جاتی ہیں کوئی چیز اس کے اندر رکتی نہیں اور جو چیز آپ ڈالنے چاہے وہ کتنی معیاری چیز ہو کتنی ہی مفید چیز ہو وہ برتن اس کو اپنے اندر سنبھال کے نہیں رکھتا نبی علیہ السلام کی دی گئی اس مثال کا مطلب یہ ہے کہ گناہوں پر گناہ کرتے کرتے جب بندے کا دل اس مقام پہ پہنچ جائے جہاں سارا دل کالا ہو جائے تو پھر الٹے لوٹے کی طرح دل کی کیفیت یہ ہو جاتی ہے آپ اس کے اندر علم کی بات رکھنا چاہیں وہ علم بھی اس کے اندر نہیں ٹھہرتا ہے آپ اس کے اندر خوف الہی کی کوئی بات رکھنا چاہیں بٹھانا چاہیں اللہ کا ڈر ڈالنا چاہیں اتارنا چاہیں اللہ کا ڈر اس دل میں گھر نہیں کر پاتا ہے آپ حکمت اور بصیرت کی باتیں اس میں بٹھانا چاہیں حکمت اور بصیرت کی باتوں کو وہ دل قبول نہیں کر پاتا دنیا کی ہر وہ مفید بات جو آپ اپنے دل میں بٹھانا چاہتے ہیں آپ احادیث رسول سنا رہے ہیں آپ قرآن کلام الہی سنا رہے ہیں آپ جنت کی نعمتوں کا تذکرہ کر رہے ہیں آپ جہنم کے عذاب کا تذکرہ کر رہے ہیں آپ دنیا جہاں کی ساری مفید چیزیں اس دل میں بٹھانا چاہتے ہیں وہ دل ان کو قبول نہیں کرتا کلکوزی مجخیہ یہ الٹا لوٹا ہے اس میں آپ پانی ڈال رہے ہیں دودھ ڈال رہے ہیں شہد ڈال رہے ہیں دنیا کی کوئی بھی مفید سے مفید چیز ڈالیں وہ کسی چیز کو اپنے اندر سنبھال کے نہیں رکھتا دل کی کیفیت یہ ہو جاتی ہے اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا پھر اس دل کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ خیر و شر کی تمیز کھو بیٹھتا ہے پھر اسے نیکی نیکی نہیں لگتی برائی برائی نہیں لگتی دل کے اندر کا جو اندھیرا ہے وہ ایسا اندھیر پھیلاتا ہے کہ ایک انسان صحیح معنوں میں حق و باطل کی تمیز کھو دیتا ہے صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنے والی بات جو اللہ نے انسان کو عطا کی ہے اس سے وہ محروم ہو جاتا ہے یہ انسان کے گناہ کے نتیجے میں جب پہلا گناہ لکھا جاتا ہے گناہ کے ساتھ ایک دھبا انسان کے دل پہ لگا دیا جاتا ہے یہ اس کا سیدھا سیدھا نقصان ہے جو انسان کو اس دنیا کے اندر دیکھنا پڑتا ہے حاضرین گرامی یہ کچھ بنیادی باتیں تھیں کچھ بنیادی تعلیمات تھیں جن کا تعلق دل کے ساتھ جس کا تعلق انسان کا گناہ کے ساتھ سفر یا گناہ کا انسان کے ساتھ جو سفر شروع ہوتا ہے اس سے متعلق تھیں آج کے خطبہ جمعہ میں میں اپنے آپ کو یہیں تک روک لیتا ہوں انشاءاللہ اگلے خطبہ جمعہ میں اس موضوع سے متعلق کچھ اور باتیں آپ حضرات و خواتین کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا آج جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ان کا مقصد کیا ہے آپ کو سمجھنا چاہیے دیکھیے میں نے گفتگو کے آغاز میں آپ سے کہا کہ ہماری اور آپ کی زندگی بندگی سے ہے اور بندگی یہ ہے کہ اللہ کے احکام پہ عمل کرو اور اللہ کی منع کردہ باتوں سے رکو اگر ہم یہ واقعی کرنا چاہتے ہیں بندگی کے سفر کو ہم طے کرنا چاہتے ہیں تو پھر گناہ سے متعلق یہ ساری جزئیات تفصیلات ہمیں سمجھنی چاہیے
ہمیں سمجھنی چاہیے کہ ہمارے اور آپ کے اندر گناہ کا معاملہ جو ہماری زندگیوں سے جڑا ہے اس کا کہاں کہاں ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے اور کن کن نزاکتوں کا خیال رکھ کر گناہ سے متعلق ہمارے اور آپ کے ارادے کو ہم اور آپ کو جانچنا چاہیے اور اپنی اصلاح کرنی چاہیے. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم کہتے اور سنتے ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.